ابھی ٹیچر 62 سالہ کمران سا چوکیوں کے ہاتھوں کے سوتلی سے بنے شاہکار فن پارے علاقے بھر میں شہرت پانے لگے۔ ہارٹ گیلری میں شائقین کی آمد روز کا معمول۔ مہراپور کے علماء و ادبی گھرانے میں جنم لینے والی خدادات صلاحیتوں کی مالک سابق استاد میڈم کمران سا چوکیوں کے مخصوص رسی سوتلی اور دیگر ناکارہ چیزوں سے بنے شاہکار فن پارے علاقے بھر میں شہرت پانے لگے۔ 62 سالہ ریٹائر ٹیچر دو کتب کی خالق کمران سا چوکیوں نے اپنی پسندیدہ ملکی و بین الاقوامی شخصیات کو اپنے آرٹ کی شکل دے کر اپنی ایک الگ شناخت بنا لی۔ مخصوص سامان سوتلی، ردی اخبارات، تار، پرانے کپڑے، کتا، دھاگا اور دیگر کچھ ناکارہ اشیاء سے بنائے جانے والے فن پارے دیکھنے والوں کے دل کو موہ لیتے ہیں۔ آرٹس نے عالمی شہرت یافتہ لیڈی ڈائنا گوتم بدھ، گرونانک امام خمینی، مادام ٹریسا او شو، مولانا جلال الدین رومی، ماؤ زے تنگ، چارلی چپلن، اندرا گاندھی، حضرت عیسیٰ، رادھا کرشن، لتا منگیشکر اور سانتا کلاس کے سمیت ملکی نامور شخصیات قائد اعظم محمد علی جناح، عبدالستار ایدھی، بے نظیر بھٹو، سوریہ بادشاہ، آبدہ پروین، مرزا کلیج بیگ، استاد بخاری اور شاہ عبداللطیف بھٹائی، سچل سرمت، سامی و دیگر کو اپنے آرٹ کی شکل دی۔ جبکہ آرٹس کمران سا چوکیوں کی جانب سے خانہ کعبہ، مسجد نبوی، مسجد اقصا، مزار قائد، نقشہ پاکستان، نقشہ سندھا اور موہن جو دڑو کو بھی اپنے فن میں پرویا گیا ہے۔ 500 سے زائد بنائے جانے والی ان فن پاروں کو علاقے بھر سمیت ملک کے مختلف شہروں سے آرٹ کے دلدادہ افراد کی آمد کا سلسلہ وقتاً فوقتاً جاری رہتا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے حکومت ایسے آرٹسٹوں کا ساتھ دے اور ان کے فن کو اجاگر کرنے سمیت مختلف اکیڈمی سیشنز کے ذریعے فن پاروں کو نئی نسل کو سکھانے کے لیے مواقع پیدا کرے تاکہ مزید نئے فنکار جنم لے سکیں۔